अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जी डॉक्टर शफीउल्लाह खान और आप देख रहे हैं अलसेफ होमियो। दोस्तों, हार्ट अटैक ये बहुत जिसे कहते हैं ख़तरे वाली एक ख़बर होती है किसी बंदे को कि इस बंदे को हार्ट अटैक हो गया है। तो आज हमारे वीडियो में आज इसी बात को डिस्कस करेंगे कि हार्ट अटैक क्या होता है, कितनी किस्में होती हैं, और स्पेशली जो आपको टाइटल से नज़र आ रहा है, मैं आज एंजाइना पर ही बात करूँगा। लेकिन आम लोग जो हैं उनको ये पता नहीं होता कि ये हार्ट अटैक की भी अक़साम होती हैं। जैसे इसमें दो बड़ी अक़साम ये हैं कि एक एंजाइना होता है और दूसरा होता है मायोकार्डियल इन्फार्क्शन। इस पर बात होगी दोस्तों, लेकिन आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फ़वक्तन मिलते रहें। व्यूअर्स, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ कि हार्ट अटैक ये दो अक़साम की जो मैंने बयान की हैं, दोनों में ही एंजाइना में और मायोकार्डियल इन्फार्क्शन में दिल के पट्टों को जो खून की सप्लाई होती है वो कम हो जाती है। लेकिन इसमें फ़र्क को ज़रा समझ लें और मैं सलीस तरीके से आपको फ़र्क समझा देता हूँ कि जो मायोकार्डियल इन्फार्क्शन है इसमें सप्लाई कम होने के साथ साथ दिल के जो पट्टे होते हैं उन्हें भी नुकसान पहुंचा होता है। और जैसे इसके नाम से जाहिर है कि मायो कहते हैं मसल्स को, कार्डियल कहते हैं दिल को, और इन्फार्क्शन कहते हैं डेथ को। यानी उनमें जो दिल के जो बाज़ पट्टे होते हैं उनमें कमज़ोरी बहुत ज़्यादा होती है, यानी वो डैमेज होते हैं। तो ऐसे में अगर खून की सप्लाई भी कम हो जाए तो फिर बंदे का हार्ट अटैक जानलेवा हो जाता है। एंजाइना में इसमें भी खून की सप्लाई दिल के पट्टों में कम हो जाती है, लेकिन इसमें जो दिल के पट्टे होते हैं उनमें कोई डेथ नहीं हुई होती, यानी उन पट्टों में कोई नुकसान नहीं होता। जस्ट खून की जो सप्लाई होती वो कम हो जाती है। और एंजाइना का अगर मैं आपको डेफिनेशन सादा अल्फाज में समझा सकूं तो वो ये होगा कि ये बेसिकली जो हमारी दिल को ऑक्सीजन की डिमांड और सप्लाई का जो एक बैलेंस होता है वो एंजाइना में डिस्टर्ब हो जाता है, यानी उसके डिमांड और सप्लाई में फ़र्क आ जाता है जिससे दिल पर बर्डन आता है। और वो अलामात जो मैं अभी आगे आपको बताऊंगा कि एंजाइना के जो अलामात होती हैं तो वो इसी ऑक्सीजन के डिमांड और सप्लाई के इम्बैलेंस की वजह से मरीज़ को देखने में मिलती हैं। तो दोस्तों, अब हम चलते हैं कि एंजाइना में हम अगर मरीज़ हैं तो हमें क्या क्या अलामात मिलती हैं कि हमें क्या हो रहा होता है। यानी मरीज़, ये मैं आम लोगों के लिए भी ये बात कर रहा हूँ ताकि वो ये समझ सकें कि ये एंजाइना का अटैक है। उसमें क्या होता है, दिल या लेफ़्ट साइड पर इंतहाई शदीद दर्द होता है। ऐसा दर्द होता है जैसे किसी ने चूरा घोंपा हो, यानी दिल पर। उसके साथ उसके लेफ़्ट जो तरफ बाजू है उसमें भी दर्द होगा, लेफ़्ट तरफ गर्दन है उसमें भी होगा, साथ में उसके जबड़े और कनपट्टी की तरफ भी दर्द जाएगा। इसके अलावा मरीज़ को मतली और के की कैफियत भी होती है। उसके अलावा इसका पसीना छूट जाता है, सख्त सर्दी भी हो अगर इसको ये तकलीफ़ शुरू हो जाए तो उसके पसीने भी छूट जाते हैं। खौफ होता है, घबराहट होती है और मरीज़ बहुत ज़्यादा बेचैन होता है। मरीज़ को दिल ऐसे महसूस होता है जैसे इसको निचोड़ा जा रहा हो। इसमें जलन, दबाव और दर्द का एहसास मरीज़ को बहुत ज़्यादा होता है। तो ये तो वो चीदा अलामात हो गई हैं जिस पर हमें पता चल जाता है कि मरीज़ को एंजाइना है, या इंसान को खुद ही पता चल जाता है कि मेरे जो ये अलामात हैं ये दिल के आर्ज़े के वजह से मुझे ये अलामात देखने को मिल रही हैं। अब हम चलते हैं कि ये एंजाइना किन लोगों को ज़्यादा होता है। तो एंजाइना का मर्ज़ ज़्यादातर अव्वल अव्वल अगर आप देखें तो इसमें हम देखते हैं कि अगर उसकी मोरासी बीमारी तो नहीं है, हेरिटेबल यानी जेनेटिक काज जिसे हम कह सकते हैं कि अगर वालिदैन में एंजाइना है तो बच्चों में भी एंजाइना होने के चांसेस होते हैं। उसके अलावा ओबेसिटी के शिकार यानी मोटापे के शिकार जो लोग हैं उन्हें एंजाइना का ख़तरा होता है। डायबिटीज़ यानी शुगर के मरीज़ जो हैं उनको भी ये ख़तरा हो सकता है कि उनको एंजाइना भी हो जाए। साथ में
کولیسٹرول اگر بہت ہائی لیول پر جا رہے ہیں اور اس کی وجہ سے آرٹریوسکلروسس بھی ہو گئے، یعنی جو ہماری شریانیں ہیں وہ تنگ ہو گئی ہیں، سخت ہو گئی ہیں، اس میں کولیسٹرول کے ڈپازٹس آ گئی ہیں، تو ایسے مریضوں کو بھی آکسیجن کی ڈیمانڈ اور سپلائی کا فرق آئے گا، جس سے ان کو انجائنا کا خطرہ ہوگا۔ ساتھ میں ایسے مریض جو تمباکو کا بے تحاشا استعمال کرتے ہیں، جیسے سگریٹ بیڑی پینا، تو ان لوگوں کو بھی زیادہ چانس ہوتا ہے کہ انہیں انجائنا ہو جائے۔ الکوہل ایڈکٹ پیشنٹ جو ہیں ان کو بھی چانس ہوتا ہے کہ انہیں انجائنا ہو سکتا ہے۔ ایسے لوگ جو سیڈنٹری لائف زیادہ گزارتے ہیں، یعنی بیٹھے بیٹھے ان کا جاب نیچر اس طرح ہے کہ وہ زیادہ ٹائم تک بیٹھے ہوتے ہیں، ان کی کوئی ایکسرشن نہیں ہوتی، ان کی کوئی ورزش نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے بس اس کے جسم میں خوراک کھانا اور پھر اس سے جو فیٹ ڈپازٹس بنتے ہیں اور جسم میں مختلف تبدیلیاں آتی ہیں، اس کی وجہ سے بھی انجائنا ہو سکتا ہے۔ اب دوستو ہم دیکھتے ہیں کہ اس انجائنا کے اقسام کتنے ہیں۔ سب سے مشہور اقسام تو دو ہی ہیں، جسے اسٹیبل انجائنا کہتے ہیں اور دوسرے کو انسٹیبل انجائنا کہتے ہیں۔ اور اسٹیبل انجائنا موسٹلی کیسز میں یہی انجائنا ہوتا ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر باڈی پر زیادہ پریشر پڑ گیا ہے ایکسرشن کا، یعنی بہت زیادہ اس نے کام کر لیا جسے ایکسٹینسیو ورک کہتے ہیں، یا دل و دماغ پر کسی سانحہ، کسی ٹینشن، کسی پریشانی سے بہت زیادہ سٹریس آ گیا ہے، تو ایسے حالت میں مریض کو انجائنا کا اٹیک ہوتا ہے۔ یعنی دوسرے قسم میں جو آتی ہے وہ انسٹیبل انجائنا ہوتا ہے۔ انسٹیبل انجائنا میں یہ ہوتا ہے کہ مریض بیٹھا ہے یا لیٹا ہے، اس نے کوئی ایکسرشن نہیں کی، اسے کوئی بری خبر نہیں ملی، اسے کوئی دماغ پر پریشر نہیں پڑا، لیکن پھر بھی اسے انجائنا کا اٹیک ہو جاتا ہے، اور یہ 10 منٹ تک یہ اٹیک یا درد اس کے ہوتا رہتا ہے، اور ایک درد اگر ختم ہو رہا ہے تو اس کے بعد دوسرا درد شروع ہو جاتا ہے۔ اسے انسٹیبل انجائنا کہتے ہیں۔ اس کے بعد ویور دو قسم کے انجائنا آتے ہیں۔ ایک مائکرو ویسکولر انجائنا ہوتا ہے، اس میں کوئی یہ نہیں ہوتا کہ کوئی آرٹری واٹری دل کی جو ہوتی ہے وہ بلاک ہوتی ہے، لیکن دل کی چھوٹی شریانیں اپنا وہ کام نہیں کرتی جو وہ پراپر دل کے فنکشن کے لیے کرتی رہتی ہیں، جس کی وجہ سے یہ انجائنا ہو جاتا ہے، اور یہ اکثریت عورتوں میں دیکھنے میں آتا ہے، اور اس کا دورانیہ بھی دردوں کا تقریباً 10 منٹ لگ بھگ ہوتا ہے، 10 منٹ سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے۔ ویور اس کے بعد جو انجائنا کی قسم آتی ہے وہ ویریانٹ انجائنا ہے۔ ویریانٹ انجائنا جو ہوتی ہے وہ بہت ریئر ہوتی ہے، بہت کم ہوتی ہے، اور یہ بھی اکثر اس کی جو بہت بڑی علامت ہے وہ یہی ہے کہ آرام کی حالت میں آتی ہے، اور اکثر سوتے میں یہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ دوستوں اقسام تھی انجائنا کی۔ اب ہم آگے چلتے ہیں اور اس کے علاج کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ ہومیوپیتھک میں ہمارے پاس کون سی ایسی ریمیڈیز ہیں۔ دوستو ہومیوپیتھک میں ہمارے پاس اس کی بہت بہترین ادویات ہیں، اور میرے کلینکل پریکٹس میں نے دیکھا ہے کہ اتنا ایکسیلنٹ ریزلٹ ہے کہ مریض کو پہلے ہی ڈوز پر کافی ریلیف ملتا ہے۔ یعنی ایمرجنسی میں بھی ایسی میڈیسن ہومیوپیتھک میں موجود ہیں کہ اگر وہ دورے کے دوران دی جائے تو مریض کافی حد تک سنبھل جاتا ہے اور ٹھیک ہو جاتا ہے، اور لائف تھریٹننگ کنڈیشن میں نہیں جاتا، یعنی اس کی زندگی کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا، اور لانگ رن میں بھی اگر میڈیسن اس کو دی جائیں تو جس بھی ہارٹ کے مال فنکشن کی وجہ سے آکسیجن کی ڈیمانڈ اور سپلائی میں فرق آیا ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ میں یہاں آپ کو صرف ہومیوپیتھک ریمیڈیز کے چند نام بتاؤں گا کہ جو انجائنا میں کافی زیادہ یوز ہوتے ہیں علامات کے مطابق۔ یہاں میں آپ سے وہی بات کروں گا جو اکثر ویڈیو میں کرتا ہوں کہ ہر مسئلے میں سیلف میڈیکیشن سے بچیں، اور آپ وہ میڈیسن استعمال کریں جو آپ کو کسی کمپیٹنٹ ہومیوپیتھک ڈاکٹر نے آپ کی علامات لے کر آپ کو بتائے ہوں، تو وہ آپ کے حق میں انتہائی بہتر ہوتا ہے، نہ کہ سیلف میڈیکیشن۔ تو اس میں ہماری جو دوائی آتی ہیں اس میں ایکونائٹ ہے، لیکسس ہے، ناجا ہے، میکفاس ہے، اسپائجیلیا ہے، کریٹیگس ہے، یعنی بہت لمبی فہرست ہے۔ ہومیوپیتھک میں کولیکٹیو علامات لے کر کہ کیوں ہوا ہے، صدمے کی وجہ سے اگر اسے انجائنا ہوا ہے، اس میں تھوڑا چھوٹا سا ایگزامپل دے دوں، تازہ صدمے کی وجہ سے اس کو انجائنا ہوا ہے، تو اب یہاں ہم کوئی میڈیسن استعمال نہیں کریں گے، لیکن ایگنیشیا دیں گے۔ اگر اسے
دیرینہ کوئی غم لگا ہوا ہے، بہت پچھلا غم. اب یہ غم میں آپ کو 2 ریمیڈیز بتا رہا ہوں کہ غم میں لگنے والا انجائنا اگر تازہ غم ہے تو اگنیشیا، اگر پرانا غم ہے تو اس میں نیٹرمیور دیں گے آپ. تو یہاں سے سمجھانے کے لیے میں نے آپ کو اس لیے یہ بتایا ہے کہ علامات کے مطابق اگر دوائی ہوگی تو آپ کا مریض بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا. دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں. ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.